مائی فیس از مائی یو نو کینوس, تو وہ میرا وے آف ایکسپریشن ہے. میں نے ایسا میک اپ کرنا شروع کیا کوارنٹین میں 2020 میں جب لاک ڈاؤن تھا. کہتے ہیں کہ مجھے پروٹیکٹو رہنا تھا اس ٹائم پہ بھی, تو میں نے اپنے فیس کو کینوس یوز کیا. میرا نام فاطمہ فرحت ہے اینڈ میں فائن آرٹس کی اسٹوڈنٹ ہوں, اور اس کے ساتھ ساتھ میں اپنا کام کرتی ہوں فیس پینٹنگ. میں نے فرسٹ لک بنائی تھی اواٹار لک, لوگوں نے دیکھا, انہوں نے اپریشیٹ کیا, انہوں نے کہا کہ شاید یہ پروفیشنل کام کرتی ہوں, تو وہ ایک میرے لیے بہت بڑا کمپلیمنٹ تھا. تو میں نے کہا کہ اب اسی چیز کو میں آگے لے کے جاتی ہوں. تو میں نے کافی زیادہ پینٹنگس کو ہی ریکریٹ کیا. میں نے وین کو, ونسنٹ وین گو کا سیلف پورٹریٹ, اس کو بنایا, برش اسٹروکس کے تھرو میں نے دکھایا اپنی. لوگوں کو پہلے لگا کہ دس از پینٹنگ اور چارکول ڈرائنگ, پینسل ڈرائنگ, بٹ دین میں نے جب ویڈیو لگائی تب انہیں پتہ لگا کہ یہ فیس پہ اپلائی کیا ہوا ہے. سو مجھے ایک الیوژن کریٹ کرنے میں بہت زیادہ انٹرسٹ ہے. جب بھی میں فیس پینٹنگ کرتی ہوں تو مجھے نہیں پرواہ ہوتی کہ میرا کتنا ٹائم گزر گیا ہے, یا مجھے ایون کھانے پینے کی بھی پرواہ نہیں ہوتی ہے. تو میں بیٹھ کے وہ کام کر رہی ہوتی ہوں, اور کتنا بھی ٹائم لگے مجھے وہ کر کے ہی اٹھنا ہوتا ہے. کبھی کبھی جو میں نے سوچا ہوتا تھا کہ اس طرح سے میں نے لک کرنی ہے, تو وہ نہیں جا رہی ہوتی تھی اس طرح سے. تو وہ کافی میرے لیے سم ٹائمز مشکل بھی بن جاتا تھا, اور سم ٹائمز میرے لیے ایک وہ نیو ہی ایک آرٹ نکل آتی تھی کہ اس طرح سے بھی ہو سکتا تھا. میں نے کافی ایسے آرٹسٹ کو فالو کیا ہوا تھا جو ابھی تک یہ الیوژن میک اپ اور اس طرح کا میک اپ کرتے ہیں, تو میں ان سے بہت زیادہ انسپائر ہوئی تھی. اور میں نے کہا جب ایسے آرٹسٹ کر سکتے ہیں تو وائی ناٹ می. سم ٹائمز میرے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ میں جب کام کر رہی ہوتی ہوں نا, تو میں اپنے ایموشن اینگر کو, یا جو چیز مجھ سے نہیں پین ہو رہی ہوتی نا, تو میں برش اسٹروکس کے تھرو وہ چیز اپنے اندر سے باہر نکالتی ہوں. اب جیسے یہ پینٹنگ میں نے اپنے بابا کے جانے کے بعد ہی بنائی تھی, تو ایون دو کہ وہ پیاری وہ اس طرح سے ہے, لیکن جتنا آپ جاؤ گے اس میں اتنے بڑے برش اسٹروک سے میں نے کام کیا ہوا ہے. تو یہ بھی وہ ایک میرا وے ہے کہ کس طرح سے میں نے اپنے ایموشنس کو نکالنا باہر. اور یہ ایک میرے پاس میرے بابا کی میموری بھی بن گئی کہ اب ان اس ایئر میں اپریل میں ان کی ڈیتھ ہوئی تھی, تو اسی کی یاد میں میں نے انہی کے گلاسز میں ان کی آئیز بنائی تھی, تو جس میں میں ان یہ دکھانا چاہ رہی ہوں کہ جب میں اس کو پہنوں تو میں ان کی نظر سے دنیا کو دیکھ رہی ہوں.